बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम देखने और सुनने वालों की खिदमत में सलाम अर्ज़ करता हूँ। दोस्तों, यहाँ हमारे सामने बहुत सारे मसाइल, हम जिस माशरे में रह रहे हैं, जहाँ रह रहे हैं, हमारे सामने बहुत सारे मसाइल खड़े हैं और मज़ीद मसाइल पैदा कर रहे हैं। क्या हम इन मसाइल को हल करने की तरफ जाएंगे या फिर इनमें मज़ीद इजाफ़े का बास बनेंगे? क्या हमारा मुल्क जो पिछले शुरू दिन से ही मज़ीद मसाइल में धंसता चला जा रहा है, गंदगी, खराबियाँ, बुराइयाँ बढ़ती चली जा रही हैं, बीमारियां बढ़ती चली जा रही हैं, क्या हम इन्हें हल कर पाएंगे या फिर इसमें मज़ीद इजाफे का बास बनेंगे? क्या हम अपने अपने अकायद को, उन अकायद को जानना चाहेंगे कि जिनकी वजह से हम रोज़ बरोज़ अपने गलत फ़ैसले किए जा रहे हैं, गलत ट्रैक की तरफ चले जा रहे हैं? क्या हम उन अकायद को जान के सही कदम, सही इक़दामात उठा सकेंगे या नहीं उठा सकेंगे? क्या हम अपनी सियासी, समाजी, माशरती, बायोलॉजिकल, साइकोलॉजिकल और सोशल सतह पे जो मसाइल हैं, क्या इन्हें हम हल करने की तरफ जाएंगे या इनमें भी मज़ीद इजाफे का बास बनेंगे? हम हमारे सामने बहुत सारे सवालात खड़े हैं। क्या हम दुरुस्त इक़दामात कर सकेंगे या फिर हम अपने अपने आप को मज़ीद मसाइल की तरफ धकेलेंगे? इन्हीं सवालात को लेकर मैं आपके सामने खड़ा हूँ और अपने आप से, हम सब से वो सवालात लेके सबके दिल की खिड़कियों के और दिल की खिड़कियों पर और दिल के दरवाज़ों पर दस्तक दे रहा हूँ, क्योंकि ये इंतहाई अहम और ज़रूरी चीज़ें जिन हम आज हमें किसी को भी मौका मिले तो हम यूरोप की तरफ भागे चले जाते हैं, ज़्यादा पैसा कमाने के लिए, ज़्यादा अच्छी लाइफ के लिए, लेकिन अपने माशरे को तबाह व बर्बाद कर रहे हैं। अपने माशरे के ऊपर हम का अफसोसनाक जगह बना रहे हैं कि जहाँ पे रहते हुए हमें अफसोस हो, जिसको सोचते हुए हमें अफसोस हो, हमें दुख हो, हमारी तकलीफ़ हो, जहाँ पे पैदा होने वाली हमारी नस्लें अफसोस करें। हम इस हद तक अपनी जिस जगह पे रह रही हैं उस जगह को बेहतर बनाने के बजाय इतनी काबिल अफसोस बना रहे हैं। हमने अपने आप को काबिल रहम बना दिया है। क्या हम मेहनत, ईमानदारी और लर्निंग के साथ आगे बढ़ेंगे या फिर धोखा, फ्रॉड, झूठ और करप्शन के ज़रिए और नफसा नफसी के ज़रिए आप इस माशरे को भी तबाह व बर्बाद करेंगे? इस अपने आने वाली नस्लों के लिए एक काबिल रहम जगह छोड़ के जाएंगे, काबिल अफसोस, और अपनी दुनिया और आखिरत को तबाह व बर्बाद करते रहेंगे? या फिर हम समझदारी का मुजाहरा करते हुए, ज़िम्मेदारी का मुजाहरा करते हुए, सोचते हुए, अपने शऊर और अक्ल का इस्तेमाल करते हुए अपनी दुनिया और आखिरत को महफूज बनाना चाहेंगे? हम एक दूसरे के साथ खड़े होंगे या एक दूसरे से नफ़रत करेंगे? हम मुत्तहिद होंगे या हम टुकड़ों में बँटते रहेंगे? हम साइन करके एक मुल्क को अलहदा करते रहेंगे जैसे हमने बांग्लादेश को किया? आज हमारा मुल्क जो है वो ठीक है, अलहदगी की तरफ नहीं जा रहा, लेकिन नफ़रत की तरफ जा रहे, एक दूसरे से दूरी की तरफ जा रहे, दूरियां बढ़ रही हैं, फासले बढ़ रहे हैं। तो बहुत सारे कन्फ्यूज़न, बहुत सारे शकूक व शुबहात ज़्यादा होते जा रहे हैं। मसाइल न सिर्फ पैदा हो रहे हैं बल्कि मज़ीद ये मसाइल और गंदगी बढ़ती जा रही है। क्या हमारा फ़र्ज़ नहीं बनता कि हम समझदारी का मुज़ाहरा करते हुए अपने माशरे को साफ़ करें और यूरोप से बेहतर बनाएं, बजाय ये कि यूरोप की तरफ भागने के बजाय हम अपने माशरे को अपनी बेहतर बनाएं, अपनी दुनिया को बेहतर बनाएं और अपनी आखिरत को। वजह सिर्फ़ एक है कि हमें एक रास्ता नहीं मिलता, हमें मोटिवेशन नहीं मिलती, हमें रास्ता नहीं मिलता, हमें ईमानदारी की ट्रैक नहीं मिलता कि जिस पे चल के हम अपने आप को बेहतर कर सकें, हमें लीडरशिप नहीं मिलती, हमें एक वो रास्ता पैदा करने की ज़रूरत है। हमें बजाय ये कि दूसरों की तरफ देखने के बजाय उस वो रास्ता क्यों नहीं मिलता? क्योंकि हम एक तो दूसरों की तरफ देखते हैं कि दूसरा आके हमारे मसाइल हल करे, हम खुद से अपने आप को, अपनी ज़ात को इम्प्रूव नहीं करते, अपनी गिरबान में नहीं झांकते। आज मैं आपके सामने खड़ा हूँ, मुझे क्या ज़रूरत देखने की कि दूसरे बुराइयाँ कर रहे हैं तो मैं भी बुराई करूँ? मुझे अपने आप को देखने की ज़रूरत है कि मैं बेहतर से बेहतर कर सकूँ, मैं बेहतर से बेहतर हो सकूँ, मैं अपनी दुनिया और आखिरत को सेव कर सकूँ।
میں اپنے لیے بہتر کر سکوں، اپنے والدین کے لیے، اپنے معاشرے کے لیے، اپنے لوگوں کے لیے بہتر کر سکوں، اور اگر مجھے موقع ملے تو میں اپنی قوم اور ملک کے لیے بہتر کر سکوں، میں امت مسلمہ کے لیے بہتر کر سکوں، میں انسانیت کے لیے بہتر کر سکوں۔ ہمیں اپنے گریبان میں جھانکنے کی ضرورت ہے، بجائے یہ کہ ہم کہیں کہ بہتی گنگا میں سب ہاتھ دھوتے ہیں، ہمیں اپنے ہاتھ کھینچنے چاہیے۔ ہمیں اس کرپشن سے، اس ملاوٹ سے، اس دھوکے سے، اس جھوٹ سے، اس فراڈ سے باہر نکلنا چاہیے۔ ہمیں اپنی گندگی کو صاف کرنا چاہیے، ہمیں اپنے معاشرے کو بہتر بنانے کی طرف سوچنا چاہیے، اپنے اندر وہ شعور، وہ سوچ پیدا کرنی چاہیے۔ ہمیں اپنی امپروومنٹ کے ساتھ آگے بڑھنا چاہیے، ہمیں اپنی لرننگ کے ساتھ آگے بڑھنا چاہیے۔ ہمیں ایک دوسرے کو متحد کرنے کی ضرورت ہے ایک ایجنڈے کے نیچے۔ ہمیں نفرت کی سیاست سے باز آنا چاہیے، ہمیں نفرت اور چیکلش کی سیاست، ایک دوسرے سے ٹکراؤ کی سیاست سے باز آنا چاہیے۔ ہمیں شخصیت پرستی، مادہ پرستی سے باہر نکلنا چاہیے۔ ہمیں اپنی محنت، اگر ہم محنت سے جس دن کمائیں گے، ہمارے اندر خودداری بھی پیدا ہوگی اور غیرت بھی پیدا ہوگی۔ ہم بے حیائی کی طرف جائیں گے، کرپشن کی طرف جائیں گے، جھوٹ کی طرف جائیں گے، دھوکے کی طرف جائیں گے، تو یہ چیزیں ہمیں بغیرت بنا دیں گی۔ پھر ہم کھڑے ہونے کے قابل نہیں ہوں گے۔ ہم کہیں گے بس دوسرا جو کرتا ہے کرے، ہم بھی غلط کرتے ہیں، دوسرے غلط کر رہے ہیں ہم بھی کرتے ہیں، ہمیں کوئی پرواہ نہیں ہوگی، ہم ڈھیٹ بن جائیں گے، ہم بغیرت بن جائیں گے۔ اور ہماری قوم، ہمارا معاشرہ جس طریقے سے ہمیں یہاں رہتے ہوئے کئی دفعہ مجھے بھی کئی دفعہ اس بات پہ افسوس ہوا کہ یار یہ اتنا جھوٹ، اتنا دھوکہ، اتنی ملاوٹ، اتنی کرپشن، مجھے افسوس ہوا یہاں پہ رہتے ہوئے۔ لیکن پھر میں نے سوچا کہ بجائے یہ کہ افسوس کرنے کے، مجھے وہ کھڑا ہونا چاہیے ان سوالات کو لے کے جو میرے اندر پیدا ہو رہی ہیں، اور ان مسائل کو لے کے جو میں دیکھ رہا ہوں، جو بہت زیادہ سیریس نوعیت کے ہوتے جا رہے ہیں، جو بڑھتی جا رہی ہیں، اور اس گندگی کو جو بڑھتی جا رہی ہے، ان برائیوں کو جو بڑھتی جا رہی ہیں، ان خرابیوں کو جو بڑھتی جا رہی ہیں، ان برائیوں کو وہ جو بڑھتی جا رہی ہیں، اور وہ بیماریاں جو بڑھتی جا رہی ہیں، بیالوجیکل، سائیکولوجیکل اور سوشل سطحوں پہ سنگین مسائل پیدا ہو رہے ہیں۔ اکنومیکلی ہم دن بدن تباہ ہوتے جا رہے ہیں، روپے کی قدر گرتی جا رہی ہے۔ روپے کی قدر گرنے کا مطلب یہ ہے کہ ملک کی قدر گر رہی ہے۔ اور یہ کہاں سے یہ آغاز ہوا، کہاں سے یہ شروع ہوا، ہمیں یہ بھی جاننے کی ضرورت ہے۔ ان تمام مسائل کے پیچھے وجوہات کیا کیا تھی، ملک دو ٹکڑے کیوں ہوا، ہمیں ان چیزوں کو بھی جاننے کی ضرورت ہے۔ اور ہمیں یہ تمام جو وجوہات ہیں، جو ان کی جو گراؤنڈ ریئلٹیز ہے، ان کو سمجھ کے اپنے آپ کو بہتر کریں، تاکہ ہم جان سکیں۔ ہمیں سب سے پہلے ان کو سمجھنے اور جاننے کی ضرورت ہے، تاکہ ہم اپنے آپ کو بہتر کر سکیں، اپنے آپ کو امپروو کر سکیں، اور اپنے مسائل کے حل کی طرف جا سکیں۔ لہٰذا ہمیں ایک نقطے پہ اکٹھے ہو کر ہمیں ان تمام چیزوں کو جاننا، سمجھنا، اور ان کو سولوشن کی طرف جانا چاہیے، حل کی طرف جانا چاہیے، صفائی کی طرف جانا چاہیے۔ تو میں امید کرتا ہوں کہ آپ ان تمام چیزوں کی سیریسنس کو سمجھیں گے اور ایک نقطے پہ جمع ہوں گے، تاکہ ہم اپنے مسائل کو حل کر سکیں، اپنے آپ کو اور اپنے گریبان میں جھانکیں گے، اپنے آپ کو ایک بہتر انسان اور بہتر معاشرہ ہم ثابت کر سکتے ہیں۔ ہم اپنے آپ کو یورپ سے بہت آگے لے کے جا سکتے ہیں، کیونکہ ہمارا ملک جغرافیائی لحاظ سے بھی اور وسائل کے لحاظ سے بھی بہت بہترین ملک ہے۔ لیکن فرق صرف یہ ہے کہ ہمیں خود کو بہتر کرنے کی ضرورت ہے۔ جس دن ہم خود بہتر ہوں گے، ہر چیز بہت بہتر ہوگی اور بہتر ہونا شروع ہو جائے گی۔ ہم یہاں پہ ہم ایسا معاشرہ کیوں نہیں پیدا کرتے کہ ہم جہاں پہ رہتے ہوئے فخر محسوس کریں، ہمارے آنے والی نسلیں افسوس کرنے کے بجائے فخر محسوس کریں۔ ہم اپنے آپ کو قابل رحم بنانے کے بجائے قابل فخر بنائیں، اپنے ملک اور معاشرے کو بہتر بنائیں۔ ہم کرپشن، جھوٹ، بے حیائی، برا روی، ان چیزوں سے جو ظاہری اٹریکشن ہے، ہم اس ڈیلیوژن کی دنیا میں رہنے کے بجائے حقیقت کی دنیا میں کیوں نہیں آتے؟ ہمیں حقیقت کی دنیا میں آنا چاہیے۔ اور انشاءاللہ میں امید کرتا ہوں آپ سب سے کہ آپ ایک دوسرے کے ساتھ کوآپریٹ کریں گے، تعاون کریں گے، ایک دوسرے سے محبت کریں گے، اور اپنے آپ کو اپنے گریبان میں جھانکیں گے اور بہتر کریں گے۔ اور انشاءاللہ میں اس بارے میں اس متعلق ہر سب کی دل کی کھڑکیوں کے دروازوں پر دستک دیتا رہوں گا،
اور آنے والے وقت میں انشاءاللہ ہم سب مل کے ایک بہتر معاشرے کی طرف بڑھیں گے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔